أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. یا ایوہ الناس اے لوگو انتم الفقراء الی اللہ تم محتاج ہو اللہ کی طرف یعنی تم اللہ کے محتاج ہو واللہ هو الغنی الحمید اور اللہ وہ بے نیاز ہے قابل تعریف ہے یا ایوہ الناس اے لوگو انتم الفقراء الی اللہ تم محتاج ہو اللہ کے واللہ هو الغنی الحمید اور اللہ وہ بے نیاز ہیں قابل تعریف ہیں ان یشاء یذہبکم ویأتی بخلق جدید ان یشاء اگر وہ چاہے یذہبکم تمہیں لے جائے ویأتی اور لے آئے بخلق جدید نئی مخلوق کو اگر اللہ چاہے تو تمہیں لے جائے یعنی تمہیں ختم کر دے اور نئی مخلوق کو لے آئے یعنی نئی مخلوق کو پیدا کر دے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ جی. اللہ کی قدرت بڑی زبردست. اللہ فرماتے ہیں اگر اللہ چاہے تو تمہیں ختم کر دیں اور نئی مخلوق کو لے آئیں یعنی اللہ کے راستے پر چلو اور اللہ کے راستے پر چلو گے تو اجر ملے گا اور اگر اللہ کے راستے بتلائے ہوئے راستے پر نہیں چلو گے تو تمہیں آخرت میں سخت سزا کے لیے تیار رہنا چاہیے اور اللہ کی قدرت بڑی وسیع ہے اگر وہ چاہے تو تم سب کو ختم کر دے اور تمہاری جگہ نئی مخلوق کو لے آئے. وما ذالک علی اللہ بعزیز اور نہیں ہے یہ اللہ پر عزیز مشکل یہ اللہ پر کچھ مشکل نہیں ہے یہ بات اللہ کے لیے کوئی کام مشکل نہیں ہے. وما ذالک علی اللہ بعزیز اور نہیں ہے یہ اللہ پر مشکل یعنی یہ اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے. ولا تزر وازرة وزر اخرى وزرا یزر کے معنی ہوتے ہیں بوجھ اٹھانا وازرتن بوجھ اٹھانے والا یہ صفت ہے نفس ان کی اے نفس وازرتن اور نفس کا لفظ عربی میں مؤنث ہے تو صفت وازرتن بھی کیا لائی گئی مؤنث لائی گئی اور وزر کہتے ہیں بوجھ کو بھائی بوجھ کو. ولا تزرو اور نہیں بوجھ اٹھائے گی وازرتن ای نفس وازرتن کوئی بوجھ اٹھانے والی جان وزر اخرا کسی دوسرے کا بوجھ کوئی بوجھ اٹھانے والی جان وہ بوجھ نہیں اٹھائے گی کسی دوسرے کا یعنی کوئی شخص کسی دوسرے کے گناہ نہیں اٹھا سکے گا ہر ایک کو اپنے اعمال کا جواب دہ ہونا پڑے گا. ولا تزر وازرة وزر اخرى اور نہیں بوجھ اٹھائے گی کوئی بوجھ اٹھانے والی جان کسی دوسری کا بوجھ بھائی ہر ایک کو اپنے گناہ اٹھانے ہوں گے کوئی دوسرے کا گناہ نہیں اٹھائے گا بھائی اس آیت سے تو یہ معلوم ہوا کہ کوئی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا لیکن دیگر آیات سے بات سے پتا چلتا ہے کہ بعض کفار جو ہوں گے وہ اپنا بھی بوجھ اٹھائیں گے اور دوسروں کا بھی انہیں بوجھ اٹھانا پڑے گا دوسروں کا بوجھ بھی انہیں اٹھانا پڑے گا. تو جواب یہ بھائی کہ بھائی اس سے مراد وہ کفار ہیں جو گمراہی کو پھیلانے والے ہیں. ایک تو خود ہے گمراہ ہونا ایک ہے دوسرے کو گمراہ کرنا. تو جہاں ذکر ہے کہ اپنے بوجھ کے ساتھ دوسرے کا بوجھ بھی اٹھائیں گے تو مراد اس کا بوجھ ہے جس کو اس شخص نے گمراہ کیا ہوگا اپنا بھی بوجھ اٹھائے گا اور جس کو گمراہ کیا ہے اس کا بھی بوجھ اٹھائے گا.
اور وہ بوجھ بھی دراصل ان کا بوجھ نہیں ہے، وہ اس کا اپنا ہی بوجھ ہے، کیونکہ یہ گناہ اسی کا تھا، اسی نے کیا کیا تھا، گمراہ کیا تھا۔ تو اس کا یہ معنی نہیں کہ وہ جو گمراہ ہوئے ان پر بوجھ نہیں ہوگا، ان پر اپنا بوجھ تو ہوگا ہی ہوگا، لیکن ان کی گمراہی کا چونکہ یہ سبب بنا تھا تو یہ اس کا اپنا عمل ہی ہے، لہذا ان کے گناہ ان پر بھی ہوں گے اور اس پر بھی اسی کے بقدر گناہ ہوں گے، کیونکہ یہ ان کی گمراہی کا سبب تھا۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، تو وہ بھی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھا رہا بلکہ اپنا ہی بوجھ ہے، اپنے ہی اعمال کا نتیجہ ہے، اس نے لوگوں کو گمراہ کیا تھا، تو جو جو وہ گناہ کرتے چلے گئے اسی کے بقدر اس کے نامہ اعمال میں بھی لکھا جاتا ہے، اور پھر یہ سارا اس کو اپنے گناہ بھی اٹھانے پڑیں گے اور جن جن کی گمراہی کا باعث بنا ان کے گناہ بھی اٹھانے پڑیں گے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان پر پھر گناہ نہیں ہوگا، ان کو بھی ان کے اپنے عمل کا پورا پورا گناہ ہوگا اور وہ ان کو اٹھانا پڑے گا۔ بھائی معنی سمجھ میں آ گیا؟ بھائی تو اس سے مراد جو ہے کہ جان دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گی، یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی دوسرے سے بوجھ ختم ہو جائے اور یہ اٹھا لے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى، اور نہیں اٹھا سکتا کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ۔ وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَى حِمْلِهَا لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى۔ وَإِن تَدْعُ، اور اگر پکارے، مُثْقَلَةٌ، مُثْقَلَة ثِقَل سے ہے، بوجھ سے، مثقلہ بوجھل، بھائی جس پر بوجھ لادا گیا ہو، اثقلہ یثقلو کے معنی بوجھ لادنے کے، تو اسی سے اس میں مفعول ہے مثقلۃن، اور یہ بھی صفت ہے نفسن کی، اس لیے مؤنث لائی گئی۔ وَإِن تَدْعُو نَفْسٌ مُثْقَلَةٌ، اور اگر پکارے کوئی ایسی جان جس پر بوجھ لادا گیا ہو، إِلَى حِمْلِهَا، پکارے کس چیز کی طرف پکارے، إِلَى حِمْلِهَا، اپنے بوجھ کی طرف، بھائی اس کے اٹھانے کی طرف کہ کوئی اور اس بوجھ کو اٹھا لے، لا يحمل، تو نہ اٹھایا جائے، مِنْهُ، اس سے، شَيْءٌ، کچھ بھی، یعنی اگر بھائی قیامت کے دن ہر شخص اپنے اپنے گناہوں کا بوجھ اٹھائے ہوئے ہوگا، اور اگر کوئی بوجھ والا پکارے گا کسی دوسرے کو، إِلَى حِمْلِهَا، اپنے بوجھ کی طرف، اس کے اٹھانے کی طرف، تو اپنے بوجھ کی طرف کسی کو پکارے کہ بھائی میرے سے یہ کچھ بوجھ اٹھا لو گناہوں کا، تو لا يحمل منه شيء، تو نہ اٹھایا جائے اس سے کچھ بھی، اس سے معمولی سا بوجھ بھی کوئی دوسرا نہیں اٹھا سکے گا۔ حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے دن باپ اپنے بیٹے کو پکارے گا کہ بیٹا یہ بوجھ مجھ سے کچھ کم کر دو، اس میں سے کچھ تم اٹھا لو، بیٹا صاف انکار کر دے گا۔ بھائی اس دن ہر شخص اپنی اپنی جان کی فکر پڑی ہوگی، اتنا سخت منظر ہوگا کہ جسے کہتے ہیں لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا، تو وہ بیٹا صاف انکار کر دے گا باپ کے بوجھ کو اٹھانے سے۔ تو یہی اللہ فرما رہے ہیں، ولو کان ذا قربا، اگرچہ قرابت دار ہی کیوں نہ ہو، رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، اور نہ اٹھائے گا کوئی بوجھ اٹھانے والا، وزر اخرى، کسی دوسرے کا بوجھ۔ وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ، اور اگر پکارے کوئی بوجھ والا جس پر بوجھ لادا گیا ہے، إِلَى حِمْلِهَا، اپنے بوجھ کی طرف، اگر پکارے کسی کو، لا يحمل منه، تو نہ اٹھایا جائے اس سے شَيْءٌ، کچھ بھی اس سے نہیں اٹھایا جا سکے گا۔ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى، اگرچہ قرابت دار ہی کیوں نہ ہو، اگرچہ رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ انما تنذر الذين يخشون ربهم، انما تنذروا، آپ تو ڈراتے ہیں، الذين، انہی کو، يخشون ربهم، جو ڈرتے ہیں اپنے پروردگار سے، بالغیب، بن دیکھے ہی، واقاموا الصلاة، اور قائم کرتے ہیں نماز،
اے پیغمبر آپ تو انہی لوگوں کو ڈراتے ہیں جو ڈرتے ہیں اپنے پروردگار سے بن دیکھے ہی اور نماز قائم کرتے ہیں. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ اے پیغمبر آپ تو صرف انہی کو ڈراتے ہیں جو اپنے پروردگار سے بن دیکھے ڈرتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں. اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ بھائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو ہر ایک کو ڈرانے والے تھے, ہر ایک جہنم کے عذاب سے, کفار کو, مشرکین وغیرہ. تو یہاں تو اللہ کیا فرما رہے ہیں, آپ تو صرف انہی کو ڈراتے ہیں جو اپنے پروردگار سے ڈرتے ہیں بن دیکھے ہی, یعنی دیکھے بغیر ہی ڈرتے ہیں. تو معنی یہ ہے کہ بھئی چونکہ آپ کے اس انذار سے, آپ کے اس ڈرانے سے صرف یہی لوگ نفع اٹھاتے ہیں, تو گویا صرف انہی کو ڈراتے ہیں, کیونکہ باقی تو نفع ہی نہیں اٹھاتے آپ کے ڈرانے سے, یہ نفع اٹھاتے ہیں, فائدہ اٹھاتے ہیں اور زیادہ آخرت کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں, ارحمک اللہ, اور زیادہ یہ آخرت کی طرف, یہ پہلے ہی ڈرتے ہیں اپنے پروردگار سے, نماز قائم کرتے ہیں, دین کے احکامات پر چلتے ہیں, پھر آپ کی طرف سے جب جنت کی نعمتوں کا سنتے ہیں اور آپ کی طرف سے جب جہنم کے عذاب کی باتیں سنتے ہیں تو ان کے خوف اور بڑھ جاتا ہے, ان کے عبادت اور اعمال کے اندر اور بہتری آ جاتی ہے, اور زیادہ یہ کوشش کرنے لگتے ہیں. تو آپ کے ڈرانے سے صرف یہی لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں چونکہ, تو اس لیے صرف انہی کو ذکر کیا گیا. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ انما تنذر الذین, آپ تو انہی لوگوں کو ڈراتے ہیں. انما کا ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ حسر, انہی لوگوں کو ڈراتے ہیں. الذین یخشون ربہم, جو ڈرتے ہیں ربہم اپنے پروردگار سے, بالغیبی, بن دیکھے ہی, بغیر دیکھے ہی, انہوں نے دیکھا نہیں اپنے پروردگار کو لیکن بغیر دیکھے ہی ڈرتے ہیں. وَأَقَامُ الصَّلَاةَ, اور نماز قائم کرتے ہیں. وَمَن تَزَكَّى, اور جو پاک ہوتا ہے, فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ, تو وہ اپنے ہی نفس کے لیے پاک ہوتا ہے. جو پاکی کو اختیار کرتا ہے وہ اپنے ہی لیے پاک ہوتا ہے, اپنے ہی لیے, نفس ہی کے لیے پاکی کو اختیار کرتا ہے, یعنی اس کا فائدہ اسی کو پہنچے گا, کسی دوسرے کو نہیں پہنچے گا. تو جو بھی اپنے آپ کو پاک کرتا ہے یعنی گناہوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھتا ہے تو اس کا فائدہ اسی کو پہنچے گا, تو وہ اپنے نفس ہی کے لیے پاک ہو رہا ہے, کسی دوسرے کو اس کا فائدہ وہ دوسرے کے لیے نہیں ہے بھائی, وہ اپنا ہی فائدہ کر رہا ہے. وَمَن تَزَكَّى, اور جو پاک ہوتا ہے, فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ, تو وہ اپنے نفس ہی کے لیے پاک ہوتا ہے. وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ, اور اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے, یعنی اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہوگا. وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ, اور برابر نہیں ہو سکتے الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ, اندھا اور بینا, بصیر دیکھنے والا, آنکھوں والا. وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ, اور برابر نہیں ہیں اندھا اور آنکھوں والے. اندھے, اندھا, ایک شخص اندھا ہے ایک آنکھوں والا ہے, یہ دونوں برابر نہیں ہیں بھائی. تو مومن کی مثال ہے دیکھنے والے کی طرح آنکھوں والا جو ہو, اور کافر کی مثال اندھے کی طرح ہے, اور یقیناً اندھا اور دیکھنے والے دونوں برابر نہیں ہیں. وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورُ, اور نہ تاریکیاں اور نہ نور, تاریکیاں اور نور برابر نہیں ہیں, تاریکیاں اور نور برابر, تاریکیاں اور روشنی برابر نہیں ہیں. کفر جو ہے وہ تاریکیوں کی طرح ہے اور ایمان جو ہے وہ نور کی طرح ہے, اور یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورُ, اور نہ سایہ اور نہ دھوپ. حرور, سورج کی تپش اور گرمی بھائی, حرارت سے ہے یہ, سورج کی تپش اور گرمی یعنی وہ دھوپ مراد ہے بھائی. تو وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحُرُورُ, اور سایہ اور دھوپ یہ برابر نہیں ہے بھائی, سایہ اور دھوپ, یعنی جنت اور جہنم برابر نہیں ہے بھائی. ظل کیا مراد ہے اس سے؟ جنت مراد ہے. حرور سے کیا مراد ہے؟
جہنم مراد ہے، یہ دونوں برابر نہیں ہیں۔ وما يستوي الاحياء ولا الاموات، اور برابر نہیں ہیں زندہ ولا الاموات اور نہ مردہ، زندہ اور مردہ برابر نہیں ہیں۔ مومنین جو ہیں وہ زندہ ہیں اور کفار کس کی طرح ہیں؟ مردوں کی طرح ہیں۔ ان اللہ یسمع من یشاء، یقیناً اللہ سنواتے ہیں، من یشاء جسے چاہتے ہیں، اللہ جسے چاہتے ہیں سنواتے ہیں۔ وما انت بمسمع من فی القبور، اور نہیں ہے اے پیغمبر آپ سنانے والے، من ان کو، فی القبور جو قبروں میں ہے، اے پیغمبر جو قبروں میں ہے آپ ان کو سنانے والے نہیں ہیں۔ یہاں پھر دیکھیے اسماع کی نفی ہو رہی ہے، سماع کی نفی نہیں ہو رہی، کیوں ہم بھی یہی کہتے ہیں کہ واقعی جب ایک شخص مردہ ہے وہ تو سن ہی نہیں سکتا، تو کوئی شخص اسے نہیں سنا سکتا، مگر کون سنواتے ہیں؟ اللہ سنواتے ہیں۔ تو اللہ فرما رہے ہیں وما انت بمسمع من فی القبور، اے پیغمبر آپ نہیں سنا سکتے ان کو جو قبروں میں ہیں، یعنی ان کو سنانا ہمارا کام ہے، آپ کا کام نہیں۔ یہ دراصل تشبیہ ہے، کفار کو کفار کو نہیں سنوا سکتے، اللہ جس کو چاہتے ہیں سنواتے ہیں، یعنی ہدایت دیتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں اللہ؟ جس کو چاہتے ہیں۔ پیغمبر آپ کا کام ہدایت دینا نہیں، آپ کا کام صرف بتلانا ہے، ہدایت دینا اور نہ دینا یہ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ تو آپ کیا مانا اللہ کہ اللہ کیا فرما رہے ہیں؟ آپ اللہ جسے چاہتے ہیں سنواتے ہیں، کیا مراد ہے اسے؟ ہدایت دیتے ہیں، اللہ جسے چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں، اور آپ نہیں سنوا سکتے اس کو جو قبروں میں ہیں۔ کون مراد ہیں؟ کفار مراد ہیں، یعنی آپ ان کفار کو ہدایت نہیں دے سکتے آپ، بلکہ ہدایت دینے والی ذات کون سی ہے؟ صرف اللہ کی ہے۔ تو کفار کو مردے کہا، اور مردے بھی وہ جو قبر کے اندر ہو، بالکل بند ہے، تو یہ ان کے ہدایت کو قبول نہ کرنے کو بتلایا کہ ان کی مثال مردوں کی طرح ہے، اور مردے بھی عام مردے نہیں بلکہ جو کس میں ہوں؟ قبر میں ہوں۔ تو گویا دوہری رکاوٹ آ گئی جائے ان کے سننے میں اور ہدایت کے قبول کرنے میں، کیا ہے؟ دوہری رکاوٹ ہے، یہ سننا ہی نہیں چاہتے بات کو۔ وما يستوي الأعمى والبصير، اور برابر نہیں ہے اندھا اور دیکھنے والا، ولا الظلمات ولا النور، اور نہ تاریکیاں اور روشنی، ولا الظل ولا الحرور، اور نہ سایہ اور دھوپ، وما يستوي الأحياء ولا الأموات، اور برابر نہیں ہے زندہ اور نہ مردہ۔ ان اللہ يسمع من يشاء، یقیناً اللہ سنواتے ہیں جسے چاہتے ہیں، اللہ سناتے ہیں جسے چاہتے ہیں۔ وما انت بمسمع من فی القبور، اور آپ نہیں سنوا سکتے ان کو جو قبروں میں ہیں۔ سمجھ میں آئے؟ تو کفار کس کی طرح ہیں؟ مردوں کی طرح، اور مردے بھی وہ جو کس کے اندر بند ہوں؟ قبر میں ہیں، قبر میں ہوں۔ تو دوہری رکاوٹ ہے، یہ سننا ہی نہیں چاہتے، حق کو قبول کرنا ہی نہیں چاہتے۔ آپ تو ہر طریقے سے دعوت دے دے کر تھک گئے، لیکن یہ کسی بھی درجے میں سننا نہیں چاہتے بھائی۔ ان انت الا نذیر، ان نفی کے لیے ہے، ان انت نہیں ہے آپ الا نذیر مگر ڈرانے والے، یعنی اے پیغمبر آپ کا کام صرف ڈرانا ہے ان کو، آخرت سے، آخرت کا بتلانا ہے ان کو، جہنم کے عذاب سے ان کو باخبر کرنا ہے آپ کا کام، باقی ہدایت دینا اور نہ دینا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ان انت الا نذیر، نہیں ہے آپ مگر ڈرانے والے ہی، یعنی اب یہ تو نہیں ہے آپ مگر ڈرانے والے، بامحاورہ ترجمہ کیسے کریں گے؟ ہاں آپ تو صرف ڈرانے والے ہیں، یا آپ تو ڈرانے والے ہی ہیں۔ انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا، یقیناً ہم نے بھیجا آپ کو حق کے ساتھ، یعنی دین حق کے ساتھ، بے شک ہم نے آپ کو بھیجا دین حق کے ساتھ، بشیرا ونذیرا، اس حال میں کہ آپ خوشخبری دینے والے ہیں اور ڈرانے والے ہیں،
خوشخبری دینے والے ہیں مومنین کو اور ڈرانے والے ہیں کفار کو. انا ارسلنا کا بالحق بشیرا و نذیرا، بے شک ہم نے آپ کو دین حق کے ساتھ خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا. و ام من امت الا خلا فیہا نذیر، یہ بھی ان نفی کے لیے ہے. و ام من امت، اور نہیں ہے کسی امت میں سے، نہیں ہے کوئی امت، الا خلا فیہا، مگر یہ کہ گزرا ان میں نذیر ڈرانے والا. کوئی بھی امت نہیں ہے مگر یہ کہ اس میں ڈرانے والے گزرے ہیں. بھائی ان میں کوئی ڈرانے والا کون، کیا مراد ہے؟ انبیاء، پیغمبر مراد ہیں، یا اسی طرح کوئی عالم دین؟ بھائی کوئی نہ کوئی ڈرانے والا گزرا ہے ہر اس میں، ہر امت میں. وَإِن مِّن أُمَّةٍ، اور نہیں ہے کوئی امت، إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِير، مگر گزرا ہے ان میں ڈرانے والا. وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، وَإِن يُكَذِّبُوكَ، اور اگر یہ لوگ جھٹلاتے ہیں آپ کو، فَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، تو تحقیق جھٹلایا ہے ان لوگوں نے، من قبلہم، جو ان سے پہلے تھے. اے پیغمبر، آپ ان کی جھٹلانے پر رنجیدہ اور غمزدہ نہ ہوں، یہ ہمیشہ سے اسی طرح ہوتا چلا آیا ہے. ہم نے جب بھی کسی پیغمبر کو کسی قوم میں بھیجا، انہوں نے ہمیشہ کیا کی؟ اس کی تکذیب کی. وَإِن يُكَذِّبُوكَ، اور اگر یہ لوگ جھٹلاتے ہیں آپ کو اے پیغمبر، فَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ، تو تحقیق جھٹلایا ہے ان لوگوں نے بھی جو ان سے پہلے گزرے ہیں. جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ، آئے ان کے پاس ان کے رسول، بِالْبَيِّنَاتِ، واضح نشانیوں کے ساتھ، یعنی معجزات وغیرہ لے کر آئے. بھائی ہر پیغمبر کو ہم نے کیا دیے؟ پیغمبروں کو ہم نے معجزات دیے تھے. ان وہ معجزات ہی کافی تھے ان کی آنکھیں کھولنے کے لیے، لیکن وہ ان معجزات کو بھی پھر جادو قرار دے دیتے تھے. جاءتہم رسلہم بالبینات، آئے ان کے پاس ان کے پیغمبر، بالبینات، واضح نشانیاں لے کر، وبالزبور، اور صحیفوں کے ساتھ، وبالکتاب المنیر، اور روشن کتاب کے ساتھ. زبور جمع ہے زبور کی، زبور صحیفے کو کہتے ہیں بھائی، صحیفے کو، چھوٹی کتاب. اور تو بعض انبیاء کو صحیفے دیے گئے، بعض رسولوں کو صحیفے دیے گئے، اور بعض کو کتابیں دی گئیں. اور بڑی کتابیں آپ جانتے ہیں چار ہیں بھائی، تورات، زبور، انجیل اور قرآن. بھائی تو انبیاء کل رسول جو گزرے ہیں، رسول بھائی کہتے ہیں 313 رسول گزرے ہیں کل. بھائی کل کتنے رسول گزرے ہیں؟ 313 رسول گزرے ہیں، باقی انبیاء تھے. اور کل صحیفے اور کتابیں جو ہیں ان کی تعداد 104 ہے بھائی. کل صحیفے اور کتابیں کتنی ہیں؟ 104 ہیں بھائی. تو رسول اسے کہتے ہیں جسے نبوت بھی ملی ہے اور کتاب بھی ساتھ ملی ہے بھائی، کتاب. تو اس پر آپ کے ذہن میں اشکال آئے گا کہ 313 رسول ہیں اور ہر ایک کو کتاب ملی، تو کتابیں بھی 313 ہونی چاہیے، لیکن کتابیں کتنی لکھتے ہیں علماء؟ 104. جواب یہ مولانا کہ نئی کتاب کا نازل ہونا ضروری نہیں، وہی کتاب دوبارہ نازل ہو جائے تو وہ بھی رسول شمار ہوگا. اور یہ کتابیں، یہی 104 جن میں کچھ صحیفے اور کچھ بڑی کتابیں ہیں، اور انہی کو بعض پیغمبروں پر دوبارہ نازل کیا گیا بھائی، تو اس اعتبار سے ان کی کتنی تعداد ہے؟ 313 بھائی، رسولوں کی تعداد بھائی. تو وہ جاءتہم رسلہم بالبینات، آئے ان کے پیغمبر نشانیاں لے کر، وبالزبور، اور
صحیفوں کے ساتھ، وبالکتاب المنیر اور روشن کتاب کے ساتھ، ثم اخذت الذین کفروا فکیف کان نکیر، پھر آگے اللہ فرماتے ہیں ثم اخذت الذین کفروا، پھر پکڑ لیا میں نے ان لوگوں کو، ان کو کفروا جنہوں نے کفر کیا، پھر میں نے پکڑ لیا ان کو جنہوں نے کفر کیا، فکیف کان نکیر، فکیف کان نکیری، یہاں یا جو ہے مضاف الیہ وہ محذوف ہے، اور اس پر نکیر میں جو را پر کسرہ آ رہا ہے وہ اس پر دلالت کر رہا ہے، تو کبھی کبھار آخر سے را کو حذف، آخر سے یا متکلم کو حذف کر لیا جاتا ہے اور مضاف کی آخری حرف پر جو کسرہ ہے وہ اس کے حذف پر دلالت کر رہا ہوتا ہے۔ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرِ، پس کیسا تھا میرا ان پر انکار، بس کیسا تھا میرا ان پر، یعنی کیسا تھا میرا ان پر عذاب، کیسے میں نے ان کو پکڑا، کیسے ان پر عذاب نازل کیا۔ ثم اخذت الذين كفروا فكيف كان النكير، پھر پکڑ لیا میں نے ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا تھا، فكيف كان النكير، بس کیسا تھا میرا ان پر انکار، یعنی کیسا تھا میرا ان پر عذاب، کس طرح میں نے ان پر عذاب نازل کیا۔ چلیے بس، فہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔